बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं सुबह से तैयारी में लगी हुई थी, एक एक चीज़ संभाल रही थी। छोटी छोटी चीज़ों में क्या छूट जाए क्या पता। जाओ बेटा, अल्लाह खैरियत से ले जाए तुम्हें। अम्मा ने सर पर हाथ रखकर सबको दुआ देकर रुखसत किया था। मीना बच्चों के साथ आज अपनी बड़ी बहन शीना से मिलने इस्लामाबाद जा रही थी। एक तरफ तो बड़ा शहर और उसकी रौनकें दिल खींचती थी, तो दूसरी तरफ ये ख्याल भी दामनेगीर था कि अगर वो अच्छी ना लगी फिर शीना का ससुराल काफ़ी अमीर था। सस्ते से तो कपड़े ही हैं मेरे, बार बार दिल में ख्याल आता। अब्बा ने जब शीना का रिश्ता आया तभी बस रस्मी सा सोचने का वक्त मांगा और हाँ कर दी। शीना भी दिल से राज़ी थी। आज वो फैसला दुरुस्त साबित हो रहा था। वो अपने घर में बहुत खुश थी। कई एक ख़ानदान वाले तो जलकर कोयला भी हो गए थे, मगर क्या करें, अपनों में यही तो खराबी होती है, किसी दूसरे को खुश होते देख नहीं सकते। उनकी परवाह ना ही की जाए तो बेहतर है। उसके दूसरा बेटा हुआ था। पहले भी अस्फहान के कोई कम लाड ना उठाए गए थे। अब अरमान की दफ़ा तो शीना ने ग्रैंड फंक्शन रखा था और उसे भी हफ्ता पहले आने का कह दिया था। मीना के पास उसके जमाशुदा 4000 रुपये उसके काम आए और वो सफ़र पर रवाना हो रही थी। अयाज उसे बस स्टॉप तक छोड़ने जा रहा था। अयाज मीना का फूफीजाद था। अब्बू ने शुरू से ही उसे अयाज से मंसूब कर रखा था। बचपन का देखा भाला साथ खेलता कूदता अयाज उसे नयापन महसूस ही ना हुआ था। फिर वो अयाज से शादी के बाद वही आम सी जिंदगी फिर से जीने लगी थी, जैसी उसकी माँ ने जी थी, जैसी सारी औरतें जीती हैं। दाल रोटी तवा चूल्हा और तेल, यही तो जिंदगी है। फूफी बहुत अच्छी थी, मगर फिर भी कभी कभी उसका जी उकता जाता। जरा जरा सी चीज़ के लिए तरसना पड़ता, कभी नहीं अक्सर ही दिल मारना पड़ता। और इनकी मोहब्बतें ही ख़त्म नहीं होती, दुआओं के ढेर लगा देती हैं। क्या बदला है? फिर कुछ भी नहीं। शीना ने बेहतरीन खाने बनवा रखे थे। मीना, तुम्हारी पसंद की सारी डिशेस बनवाई हैं, फिर भी अगर कुछ खाने को जी चाहे तो बता देना। इतना सारा कुछ खाकर भी बताने की ज़रूरत काफ़ी रहती है। शीना बहुत मेहरबान थी, मगर उसका दिल मेहरबान नहीं था। बात पे बात रुक सा जाता। शीना ने इतनी ढेर सारी प्याज सलाद वगैरह के लिए कटवाई होगी, इसकी तो आंखों में आंसू भी कभी ना आए होंगे। मेरा तो प्याज काट काट कर आंसुओं से बुरा हाल हो जाता है, उसने दिल ही दिल में सोचा। बहरहाल खाना बहुत पुरतकल्लुफ़ और मज़ेदार था। उसके चारों बच्चों ने भी शौक़ से खाना खाया। अब एसी रूम में वो पांचों आराम कर रहे थे, मगर मीना बेआराम ही रही। अयाज अगर हमें भी एसी लगवा देता, एक ही कमरे में क्यों ना होता, फूफी अम्मा भी आराम से सोती और हमें भी चंद पल सुख नसीब होता। मगर अयाज तो मेरी किसी भी बात को मान लेना गुनाह समझता है, जैसे अल्लाह मालिक है। हमारी तो जैसी गुजरनी थी गुजर गई, मगर खदीजा मदीहा को अमीर घरों में ब्याहूंगी। राज करेंगी मेरी बेटियां, अपनी खाला शीना की तरह। अरहम और असद तो चलो लड़के हैं, अपना मुस्तकबिल खुद बना लेंगे। वो आहिस्ता आहिस्ता नींद की वादियों में उतरती जा रही थी। पता नहीं शीना कहाँ रह गई थी। रात गए जब उसकी वापसी हुई तब जल्दी सोने वाली मीना ख्वाबों के सफ़र से निकली हुई थी। इतनी खूबसूरत सुबह थी कि मीना और बच्चों का उठने को दिल ही नहीं चाहता था। शीना सीधी उधर ही आई थी। मज़े हैं भाई तुम्हारे, वही बचपन वाली नींद है तुम्हारी तो। वो मुस्कुराकर उसके पास ही बैठ गई थी। अभी मज़े हमारे हैं, मीना ने दिल में कहा। मेरी सास उठ गई हैं और नाश्ते पर इंतज़ार कर रही हैं तुम्हारा। देर बिल्कुल ना करो, जल्दी से आ जाओ, बस अभी आ रही हूँ आपी। रात सफ़र की वजह से थक भी बहुत गए। चाय तो बनाई होगी, वो मुई कॉफ़ी ना पिलवा देना, मुझे अच्छी नहीं लगती है मुझे कॉफ़ी। तुम उठो तो सही, चाय ही पिलवाऊंगी तुम्हें। और बच्चों तुम भी आ जाओ। उसने दुलार से मरियम फरीहा को पुकारा था। शीना, अरहम और असद ने एक दूसरे को देखा। खाला कितनी अच्छी हैं। नाश्ता भी लाजवाब था। कितने सारे लवाजमात से भरी टेबल थी। चाहो तो केक रस ले लो, पेस्ट्री खाओ या फिर खीर, वो भी मिट्टी के प्यालों में चांदी के वर्क लगे हुए थे उन पर। शायद बाजार से मंगवाया होगा, उसने पूछा नहीं, बस खा लिया। और बहुत सी चीज़ें थीं जिनके नाम से भी वो वाकिफ ना थी। शीना की सास सिद्रा बेगम जल्द ही नाश्ता करके उठ गई। अदरीस भाई अलबत्ता चाय पीते रहे। शीना सास के कमरे में उनकी चाय ले गई थी और अदरीस भाई के जाने के बाद फरीहा और मदीहा ने अस्फहान को उठा लिया था। असद नन्हे अरमान के पास बैठा था। अरमान छोटी छोटी आंखें खोलकर सबको देख रहा था। मैं हूँ तुम्हारी मीना खाला,
مینا نے ارمان کو اپنا تعارف کروایا تو شینا سمیت سب ہنسنے لگے۔ اب بندہ تعارف بھی نہ کروائے، میں نے تو 4000 میں بچوں سمیت شاپنگ کی ہے۔ وہ سوچ سوچ کے اسے ایاز پر غصہ آنے لگا۔ شینا نے کوئی 50,000 والا تو جوڑا پہن رکھا تھا۔ جب شامیانے سجائے گئے، لائٹیں لگیں اور پھر آخر میں بہت وسیع و عریض سٹیج بنایا گیا تھا۔ اس کی سجدہ دیکھنے کے لائق تھی، اتنی ڈھیر ساری روشنی کہ آنکھیں ہی چندھیا جائے۔ اور جب شینا اپنے بیٹے ارمان کو لے کر بڑے صوفے پر جا کر بیٹھی تھی، تب مینا کو اپنے بچوں کا اس طرح استقبال نہ کرنے کا غم پھر سے تازہ ہو گیا تھا۔ اتنے سارے گفٹس ارمان کو ملے تھے، ایسا لگتا تھا جیسے تحفوں کا طوفان آیا ہو اور سارے درختوں کے پتے ادھر ہی اکٹھے ہو گئے ہوں۔ بہت بڑا ڈھیر تھا جو شینا کے سامنے پڑا تھا، ابھی اور لوگ دے رہے تھے۔ وہ بے تحاشا خوش تھی۔ مینا نے ارمان کو اٹھایا، پھر شینا نے سارے تحائف اٹھا کر اپنے کمرے میں رکھوائے۔ اس کا بیش قیمت لہنگا اس پر بے انتہا سج رہا تھا۔ ادریس بھائی بھی بہت اچھے لگ رہے تھے۔ سدرا بیگم نے بہو کو سونے کا سیٹ دیا، نندے بھی قیمتی تحفے لے کر آئیں۔ شینا آپی کی قسمت تو واقعی بہت شاندار ہے۔ اس نے بھی بھانچے کو 5000 والا ٹوائے سیٹ دیا تھا جو شینا نے سب تحفوں کے اوپر بڑے ناز سے سجا کر رکھا ہوا تھا۔ میری بہن لائی ہے، اس سے سب کھلونے برکت حاصل کریں گے، اسی لیے اوپر رکھا ہے۔ اچھا مینا، تم یہیں بیٹھو، میں ابھی آتی ہوں۔ بلکہ ابھی کیا، مجھے کافی دیر ہو جائے گی، تم میرا انتظار کرنا۔ بچوں کو سلانا ہے تو سلا آؤ۔ وہ بچوں کو سلانے اسی کمرے میں چلی گئی تھی جہاں ان کا بیگ رکھا ہوا تھا۔ رات کے 11:30 ہو رہے تھے اور وہ بھاری سر کے ساتھ واپس شینا کے کمرے کی طرف جا رہی تھی۔ شینا سدرا بیگم کے کمرے میں تھی۔ اس وقت پتہ نہیں کون سے راز و نیاز ہو رہے تھے۔ دستک دینے کے لیے رک گئی۔ دروازہ ذرا سا کھلا ہوا تھا۔ شینا اپنے ہاتھ پر ذرا سی کریم نکال کر جو سدرا بیگم کے تلووں پر مل رہی تھی، آہستہ آہستہ نرمی کے ساتھ ساتھ اس کی آنکھیں کبھی بند ہوتی تو کبھی کھل جاتی۔ ادریس بھائی رات لاہور کے لیے نکل گئے تھے، دفتر کا کوئی کام تھا۔ وہ شینا کے کمرے میں آ کر خود کو سنبھالتے سنبھالتے بھی سو گئی۔ شینا نہ جانے کب لوٹی تھی، اس کے ہاتھ بری طرح تھک چکے تھے۔ میری بہن کا ہی خیال کر لیتی کہ مجھے اس کے پاس بھی بیٹھنا تھا، میری قسمت ہی خراب ہے، شینا نے سوچا۔ وہ بھی پاس ہی لیٹ کر بے خبر ہو گئی تھی۔ صبح دونوں کی اکٹھے ہی آنکھ کھلی تھی۔ رات کب آئیں؟ وہ آنکھیں مسل کر پوچھ رہی تھی۔ فجر کا وقت تھا مینا، جلدی سے اٹھ گئی تھی۔ ارے یار، ڈیوٹیاں ہی ختم نہیں ہوتی، روز رات کو پیر دباتی ہوں، پھر مالش کر کے سونے آتی ہوں۔ جب تک وہ نہ سو جائیں میں سو نہیں سکتی۔ اس عورت کے کام قیامت تک ختم نہیں ہونے، ایک پل جو سکون سے گزارنے دیا ہو کبھی۔ اور ادریس ذرا بھی کوتاہی برداشت نہیں کرتے۔ ان کے کپڑے بھی پریس کرتی ہوں، بلکہ وہ کرواتی ہی مجھ سے ہیں۔ دیکھو میری سکن کتنی رف ہو رہی ہے اور ان کا چہرہ چمک رہا ہے، ابھی تم نے دیکھا ہی کیا ہے۔ ان کے اور بھی بڑے بے درد چونچلے ہیں، دوسروں کے سکون سے کوئی لینا دینا نہیں ہے ان لوگوں کو۔ شینا بری طرح تھک چکی تھی۔ اچھا میں نماز پڑھ لوں۔ مینا جلدی سے واش روم میں گھس گئی تھی، پیچھے شینا اٹھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ذرا سینس ہے تمہیں مہمانوں کے سامنے آنے کی؟ بندہ تھینک یو تو بول دیتا ہے، محترمہ کو اتنی بھی تمیز نہیں۔ ایک تو اول جلول حلیہ ذلیل کروا کے رکھ دیا ہے بہنوں کے سامنے۔ کل سے شینا نے جتنی نندوں کی خاطرداری کی تھی، مینا تو سوچ کے تھک گئی تھی، اور اب ادریس بھائی مینا کا خیال کیے بغیر شینا پر برس رہے تھے۔ مینا سن کر حیران رہ گئی۔ اتنے سارے تحفے لیے تھے تو ان ظالموں کا تاوان بھی تو بھرنا تھا۔ چمکیلے پیپرز کے پیچھے کی دنیا بڑی مکروہ تھی۔ شینا کے پاس فرصت ہی نہ تھی کہ جی بھر کر خوش ہی ہو لیتی۔ وہ بجھ کر کھڑی تھی، ایسے جیسے مٹی کے چراغوں میں تیل نہ رہے۔ تم اچھی رہی مینا، اپنی زندگی جی رہی ہو، میں نے تو جینا ہی چھوڑ دیا ہے۔ میری زندگی سدرا بیگم اور ادریس جو جی لیتے ہیں۔ دیکھو پس پردہ نہ ہو کہیں سے یاد، دیکھو جس سمت سے غبار اٹھا ہے۔ آج جب مینا اپنے شہر ملتان لوٹی تب شام ہو چکی تھی۔ اس کے گھسے پٹے خیالات کی بھی یہ شام ہی تھی۔ خود ترسی کا سورج غروب ہو گیا تھا، کبھی دوبارہ طلوع نہ ہونے کے لیے۔ کتنی خوبصورت زندگی ہے آزادی سے بھری۔ مینا بیٹا، بھنڈی گوشت بنا رکھا ہے اور روٹیاں بھی ابھی گرم ہیں، تم لوگ جلدی سے ہاتھ منہ دھو لو، میں کھانا لے کر آتی ہوں۔ پھپھو ان کو محبت سے دیکھ رہی تھی۔ کتنے دن ہوئے اپنے چاند ستاروں کو نہیں دیکھا، اب دیکھو کتنی روشنی بھر گئی ہے میرے آنگن میں۔ پھوپھی اماں تو سالن روٹی بھی بنا لیتی ہیں، برتن بھی دھو دیتی ہیں، سوکھی روٹیاں بیچ کر سرف کی تھیلی خرید کر اپنے ساتھ ساتھ اس کا جوڑا بھی دھو لیتی ہیں۔ سر شام اپنے کمرے میں لیٹ کر سوتی بن جاتی ہیں
تاکہ وہ اور ایاز ڈسٹرب نہ ہوں، مگر وہ مینا ہی تھی جس نے اتنے سارے سکھوں کی قدر ہی نہ جانی۔ سکھ تو میرے ارد گرد ہی تھے، بس میں نے ہی کبھی دھیان نہیں دیا تھا۔ مینا نے سوچا اور اگلے مہینے کی لسٹ بنانے ایاز کے پاس آ بیٹھی۔ وہ تو اپنے شوہر کو بھی پسند تھی، اس نے تو کبھی مینا کی برائیاں ڈھونڈ کر اس کے سامنے نہیں رکھی تھی۔ مینا آج حقیقت میں خوش تھی، اس کی آنکھیں اجالے کی راہ دیکھ چکی تھی۔ اماں اور بچے سو گئے، وہ بھی بے حد تھک چکی تھی اپنی لا یعنی سوچوں کی وجہ سے۔ ارے پیاری مینا، یہ جو لوگ تخت پر چڑھ بیٹھتے ہیں نا، غور سے دیکھنا، تخت بھی انہی کے قدموں تلے دھرا رہتا ہے، پتہ نہیں کب کھن جائے۔ بڑے بڑے سکھوں کے پیچھے بڑے بڑے غم منہ کھولے بیٹھے ہیں۔ اللہ نے یہ دنیا سکھ کے لیے نہیں بنائی، امتحان کے لیے بنائی ہے کہ کون کھوٹا ہے اور کون کھرا۔ چمکتے چاند نے مینا کو سوتے دیکھا تو مسکرا کر بدلیوں کے پیچھے چھپ گیا۔ تخت کا خواب اپنی حقیقت پہچان چکا تھا۔